अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। नादरीन, शुरू करते हैं अफसोसनाक खबर के साथ। बलूचिस्तान के शहर सोरब पर 50 से ज़ायद बीले के दहशतगर्दों ने हमला किया। 2-2.5 घंटे तक ये हमला जारी रहा। सरकारती इमारतों को नुकसान पहुँचाया गया, थाने को आग लगाई गई। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू समेत 4 अफराद जो है बीच में शहीद हो गए। 8 हिंदुस्तान के सपोर्टर बीएलए के दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया है। ये नाज़रीन मेन ख़बर है, इस पे डिटेल से बात करेंगे। साथ जो पाकिस्तान ने अपने नाज़िमुल उमूर जो अफ़गानिस्तान में थे उनको सफ़ीर का दर्जा दे दिया है। तो पाकिस्तान ने चीन, भारत, कतर की तरह पाकिस्तान ने भी अफ़गानिस्तान के लिए अपने सफ़ीर नामज़द कर दिया है। नाज़रीन, बीजेपी की जो सीनियर रहनुमा है, जो फाइनेंस मिनिस्टर बनने वाले थे, उस पर उसकी खफगी हुई थी। सुब्रमण्यम स्वामी बड़े सीनियर पॉलिटिशियन हैं, उन्होंने 5 फाइटर जेट गिराने की तस्दीक कर दी है कि 5 फाइटर जेट, राफेल समेत हमारे 5 फाइटर जेट जो हैं वो गिराए गए हैं। अफ़गान तालिबान ने नाज़रीन जिहाद को जो पाकिस्तान में हो रहा है इसे बगावत का दर्जा दिया है। इस पे आगे थोड़ी सी बात करेंगे, मगर नाज़रीन डिटेल से बात करते हैं। बलूचिस्तान में जो आग लगी हुई है, जो इंसर्जेंसी है, जो वाक़यात वहाँ पे पैदा किए गए हैं, जो बलूचिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचाया जा रहा है, मईशत को नुकसान पहुँचाया जा रहा है, ये नाज़रीन इंतहाई अफसोसनाक है। 50 से ज़ायद मोटरसाइकिल पे दहशतगर्द बीएलए के और बलूच लिबरेशन फ्रंट के और बलूच लिबरेशन आर्मी के जो आते हैं दहशतगर्द, और वो जो है 2-2.5 घंटे तक इलाके को जो है, पूरा इलाके को जो है वो अपने हिसार में ले लेते हैं। बैंक में गए हैं नाज़रीन, बैंक में रॉबरी है, वहाँ पे लाखों रुपए जो है वो लूट के ले गए हैं। 2-2.5 घंटे वहाँ पे रहे, मगर बैंक में वो आपको वीडियो भी देख सकते हैं आप नाज़रीन कि फायरिंग की और वो तालों को जो है वो क्लाशनकोव की फायरिंग से जो है वो खुला। इसी तरह जो एडिशनल डिप्टी कमिश्नर थे रेवेन्यू के, उनके बीच में शहादत हुई है और 3 सिक्योरिटी एहलकार बीच में शहीद हो गए हैं। जो नाज़रीन ग्रेड 18 के ऑफिसर्स की प्रमोशन हुई थी चंद दिन पहले, ग्रेड 17 से ग्रेड 18 में उनकी जो है वो प्रमोशन हुई थी, वो बीच में शहीद हो गए हैं। 7 सिक्योरिटी एहलकार भी शहीद हो गए हैं। नाज़रीन, ये सब जानते हैं कि ये इंडिया की सपोर्ट से बलूच लिबरेशन आर्मी और बलूच लिबरेशन फ्रंट चल रहे हैं, मगर नाज़रीन उनकी फंडिंग से बलूचिस्तान में हालात ख़राब कर रहे हैं। हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस को नाज़रीन 2-2.5 घंटे तक इन्होंने पूरे इलाके को हिसार में लिया हुआ था और 2-2.5 घंटे तक ये लूट मार करते रहे। थानों को इन्होंने आग लगाई, सरकारी दफातर को गए, बैंक में गए, नेशनल हाईवे को 2-2.5 घंटे ब्लॉक रखा, लोगों की चेकिंग की। ये पहले भी नाज़रीन इस तरह करते रहे कि रेलवे ट्रैक को उड़ाते रहे, सरकारी इमारतों पे हमले करते रहे, चेक पॉइंटों पे हमले करते रहे। मगर ये उसी तर्ज का एक हमला था कि ट्रेन हमले से पहले जो इन्होंने इससे पहले ट्रेन हाईजैक किया था, वो वाक़या इससे बड़ा था। हालांकि जो आज वाक़या हुआ ये भी कोई छोटा वाक़या नहीं है कि 2-2.5 घंटे आप पूरे शहर को जो है वो चारों अतराफ से जो है वो कवर कर लेते हो। मोटरसाइकिल पे आते हैं, दहशतगर्द थानों को आग लगाते हैं, मगर सिक्योरिटी फोर्सेस नाज़रीन 2-2.5 घंटे में, इलाका ही ऐसा है कि वहाँ पे पहुँचने में मुश्किलात होती हैं, तो मुश्किलात सिक्योरिटी फोर्सेस को भी आ रही थी। 12 सिक्योरिटी फोर्सेस ने फिर मुकाबला किया और 8 दहशतगर्दों को हलाक किया है। इंडिया की जो सपोर्ट है वो नाज़रीन इनको खुलेआम मिल रही है, इनको फंडिंग हुई है और ये हर कीमत पे जो है वो बलूचिस्तान में अफरा तफरी फैलाए रखेंगे। अब वक्त आ गया है कि सिक्योरिटी फोर्सेस एक फुल फ्लेज ऑपरेशन शुरू करें। बार बार हमें यही बताया जा रहा है कि ऑपरेशन करने जा रहे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस एक पूरे बलूचिस्तान में एक ऑपरेशन करना चाह रहे हैं, मगर अब तक वो ऑपरेशन शुरू नहीं किया जा सका। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो रहे हैं, मगर एक फुल फ्लेज ऑपरेशन जो पहाड़ों तक जाए वो अब तक इनके ख़िलाफ़ नहीं किया जा सका। आगे उम्मीद यही की जा सकती है इस तरह के वाक़यात बार बार ना हों। ये नाज़रीन एक बड़ा वाक़या है, इससे पहले ट्रेन हाईजैकिंग का वाक़या था, अब ये वाक़यात हो रहे, तो इन वाक़यात को कंट्रोल करना पड़ेगा। वैसे भी अब अफ़गान तालिबान को आपने थोड़ा बहुत अपने हाथ में ले लिया और ताल्लुकात आपके बड़े अच्छे हो गए हैं। ईरान के साथ भी आपके बड़े अच्छे ताल्लुकात बन गए। ईरान ने भी वादा किया कि वो भी बलूच जो वहाँ पे हैं, जो ईरान में हैं, सस्तियान में, उनके ख़िलाफ़ जो है वो ऑपरेशन करेंगे और कार्रवाई करेंगे, तो वहाँ से वो ख़ात्मा करेंगे और अफ़गानिस्तान से इनको दरअंदाज़ी नहीं करने देंगे। तो ये बलूचिस्तान में जो मौजूद हैं उनके ख़िलाफ़
فوجی آپریشن انتہائی ضروری ہے. اگر پورے ملک میں کہیں بھی فوجی آپریشن کی ضرورت ہے تو تمام تر سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لینا پڑے گا, جس طرح میں بار بار کہتا ہوں, کیونکہ موجودہ حکومت بلوچستان کی جو ہے ناظرین وہ ایک عوامی حکومت ہے نہیں, مطلب مینڈیٹ ان کے پاس نہیں ہے. اور جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں اپوزیشن کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے ہیں نہیں. تمام تر سٹیک ہولڈر کو, تمام تر سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لینا پڑے گا. جو سیاسی جماعتیں عوام میں سٹیک رکھتی ہیں ان سے بات کرنی پڑے گی, اور اس کے بعد ایک اتفاق رائے سے ایک فل فلیج آپریشن, اور اس طرح قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں بھی اس پہ بحث ہونی چاہیے, اور باقاعدہ ایک قومی مفاد کے لیے بلوچستان میں ایک بڑا آپریشن کرنا پڑے گا ان شدت پسندوں کے خلاف. ایک تو انہوں نے ہماری آرمی کی پیرالل جو ہے وہ آرمی اپنی بنائی ہے, بلوچ لبریشن آرمی اور بلوچ لبریشن فرنٹ, اور باقاعدہ ریاست کے خلاف اسلحہ اٹھا لیا ہے, اور باقاعدہ اب تو سیکیورٹی فورسز پہ ایسے ایسے حملے ہو رہے ہیں, اور علاقوں میں آج یہ سورب کا جو شہر ہے پورے لوگ نکلے ہیں, اور انہوں نے باقاعدہ مظاہرہ کیا ہے کہ یہ جو دہشت گردی ہو رہی ہے, ہمارے عام لوگوں کو جو ہے ان کو مارا جا رہا ہے. تو بڑی تکلیف ہے عوام کو بھی, مگر آپ جب تک اپنی ریٹ بحال نہیں کریں گے یہ حالات ہوتی رہیں گے. جب تک ایک بڑا آپریشن, ایک بڑا سٹیپ نہیں لیتے, ایسے واقعات ہوتے رہیں گے, اور یہ عالمی میڈیا کی نظر میں یہ خبریں بنتی جائیں گی. کیونکہ بلوچ لبریشن آرمی جو بھی واقعات کرتے ہیں ان کی پوری ویڈیو بنا کے سب سے پہلے انڈیا کو دیتے ہیں. انڈیا کی خبروں سے ہی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ واقعہ اتنا بڑا ہوا ہے, اتنے بڑے پیمانے پہ یہ ہلاکتیں اور یہ شہادتیں اور یہ جو حملہ ہے, یہ اس حد تک حملہ ہے جو ہوا ہے. ساتھ ناظرین, افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات میں کافی بہتری آئی ہے. جس طرح ہمارے نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار جو ہیں وہ چائنا میں گئے تھے, اور چائنا وزیر خارجہ اور امیر خان متقی جو افغانستان کی عبوری حکومت کے وزیر خارجہ ہیں, ان کے مابین جو ملاقات ہوئی تھی, اور اسپیشلی جو سی پیک کو ایکسٹینڈ کیا گیا ہے, 20-25 ارب ڈالر جو ہیں اب سڑکوں پہ, پاور پلانٹ پہ روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے, بجلی کے مسائل تقریباً حل ہو جائیں گے, سڑکوں کا ایک جال بچھا دیا جائے گا, کارخانے لگیں گے. تو یہ ایک بڑا فائدہ ہوگا افغان عوام کے لیے, اور وہ ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے افغانستان تک. اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ان کے تعلقات بڑے اچھے ہو گئے ہیں. انہوں نے اپنی طرف سے فتوے بھی باقاعدہ جاری کر دیے کہ جو پاکستان کے خلاف جہاد لڑ رہا ہے یہ اصل میں جہاد نہیں, یہ بغاوت ہے. اور یہاں پہ ناظرین جو ٹی ٹی پی کے سرکردہ رہنما ہیں وہ باقاعدہ اب کہ ہم تو بیرونی ملک سے بھی اگر ہمیں امداد ملتی ہے پاکستان سیکیورٹی فورسز کے خلاف لڑنا جو ہے وہ جائز ہے. اب وہاں سے افغانستان سے جو مین اعلان ہوا ہے اس سے کافی فرق پڑا ہے, مگر خیبر پختونخوا میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں ناظرین کہ یہاں پہ بھی بڑی کارروائیاں ہو رہی ہیں. مگر پاکستان نے ایک تو بڑا اچھا کام کیا کہ بھارت نے, چین نے اور قطر نے آلریڈی وہاں پہ اپنے سفیر لگائے ہیں. اب پاکستان نے بھی وہاں پہ جو ناظم الامور ہے اس کو, نظامانی کو, ان کو باقاعدہ سفیر کا درجہ دے دی ہے. اب پاکستان کا سفیر بھی وہاں پہ شامل ہے. انڈیا ناظرین ہم سے زیادہ چلتا پڑتا تھا, انہوں نے افغانستان میں اپنے سفیر پہلے سے لگا لیے تھے, مگر اس دوران پاکستان کے تعلقات ٹھیک نہیں تھے. حالانکہ پاکستان کو یہ کام بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا تاکہ آگے معاملات بڑے آسانی کے ساتھ, جو پیچیدہ معاملات ہیں, جو تجارتی لیول کے ہیں, بزنس کمیونٹی کے ہیں, ویزا ایشوز ہیں, یہ سارے معاملات آسانی سے حل ہوتے ہیں جب آپ کا پراپر جب آپ کا ایک سفیر جو ہے وہ ملک میں تعینات ہوتا ہے. ناظرین, بی جے پی کی سینئر رہنما سبرامینیم سوامی جو ہیں, جو بی جے پی سے ناراض ہو گئے تھے, ایک سینئر لیڈر تھے, نریندر مودی کے بڑے قریب تھے, مگر فائنانس منسٹر ان کو نہیں بنایا گیا تھا وفاق میں, تو اس لیے وہ تھوڑے ناراض تھے. اب وہ کھل کے بولے ہیں بی جے پی کے یہ جو آپریشن سندور کیا گیا ہے کہ ہمارے 5 فائٹر جیٹ جس میں رافیل شامل ہیں, اور رافیل فیل ہو گئے, اور پاکستانی چائنیز فائٹر جیٹ نے ہمارے 5 فائٹر جیٹ جو ہیں وہ گرائے ہیں. اب مودی حکومت کے جو اپنے سینئر رہنما ہیں انہوں نے بھی کنفرم کر دیا ہے, اور اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں وہ باقاعدہ مانگ کر رہے ہیں کہ پاکستان نے کتنے فائٹر جیٹ گرائے ہیں وہ اس کی پوری ڈیٹیل ہمیں دی جائے. مودی نہ اسمبلی اجلاس میں جاتے ہیں, نہ اجلاس جو اپوزیشن نے ریکوزیشن ڈالی ہے کہ اجلاس بلائیں, نہ وہ اجلاس بلا رہے ہیں, نہ وہ اپوزیشن کو فیس کر رہے ہیں. بس وہ بہار کے الیکشن میں لگے ہوئے ہیں, اور یہ جو قراری ہار پاکستان نے ان کو دی ہے اس کے بعد وہ اپنی ڈیلیگیشن کبھی ایک ملک, کبھی دوسرے ملک, کبھی تیسرے ملک. امریکہ سے بڑی ان کی سبکی ہوئی ہے کہ وہاں پہ ان کو جو ہے کوئی سینئر لیڈرشپ ان سے نہیں ملا جو ان کا ڈیلیگیشن کیا تھا, اور وہاں سے ایسا لگ رہا ہے کہ ان کو صاف انکار ہو گیا
یہ کوشش کریں کہ کسی طریقے سے امریکہ ان کے پڑے میں آ جائے اور ان کے حق میں ایک بیانات دے دے، مگر وہاں سے ان کو ناکامی کا سامنا ہے۔ کل انشاءاللہ ناظرین پھر ملیں گے، ڈیٹیل سے بات کریں گے۔ فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔